Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدنا علما اللهم انفعنا بما علمتنا
وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللہ رب العزت کی حمد و ثنا جو ہم سب کا سچا معبود برحق الہ ہے، اس نے اپنے حکم اور حکمت سے یہ جہاں پیدا کیا ہے اور اس کی غرض و غایت کا، اس کے مقصد کا اسے معلوم ہے، کہ یہ جہاں رنگ و بو کس لیے بنائے گئے اور اس میں سب سے برتری والی مخلوق انسان کو کس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا، انسانوں کی اکثریت اپنے مقصد حیات سے بالکل ہی ہٹی ہوئی اور کٹی ہوئی نظر آتی ہے۔ انسانوں نے بس یہی سمجھ لیا ہے کہ زندہ ہونا، کھانا پینا، عیش کرنا، شادیاں کرنا، اولاد جننا، جائیدادیں بنانا اور بس مر جانا، اللہ تعالیٰ نے چونکہ یہ رکھ دیا ہے، زندگی اور موت رکھ دی ہے، نہ ہم اپنے پیدا ہونے میں اختیار رکھتے تھے، نہ اپنی مرضی سے زندہ رہنے میں ہمارا اختیار ہے، اور نہ ہی ہے کہ ہم اپنی مرضی سے جب چاہیں جتنی دیر چاہیں زندہ رہیں اور جب ہماری مرضی ہو مر جائیں۔ یہ اس نے اپنی حکمت اور حکم میں رکھا ہے، ہماری مرضی پر اسے نہیں چھوڑا۔ اس میں انسان کی بے اختیارگی نظر آتی ہے، حیران کن بات ہے نا یہ کہ بندہ کب سے اپنی زندگی سنوارنے چلا ہوتا ہے کہ میری زندگی اچھی ہو جائے، میری رہائش اچھی ہو جائے، میری سواری اچھی ہو جائے، مجھے اچھی ملازمت مل جائے، مجھے اچھا عہدہ مل جائے، میری تنخواہ اور سیلری بڑی اچھی ہو، نقصان نہ ہو، فائدہ ہی فائدہ ہو۔ یہ ساری کوشش بندہ کرتا ہے، یہ کر لوں، یہ کر لوں، وہ کر لوں، کرتا ہے سارا کچھ دفعتاً موت کا جھٹکا آتا ہے اور اس کی ساری امیدوں پر پانی پھیر دیتا ہے۔ اگر بس یہی تھا زندگی کا مقصد، آئے چلے گئے، تو پھر تو کوئی مقصد نہ ہوا، پیدا کرنے والے نے
ہماری یہ زندگی اور وہ زندگی اگلی، ان دونوں کو آپس میں جوڑ دیا ہے کہ جو یہاں رہ کر اس کی عبادت کرے گا، اطاعت کرے گا، اپنی مرضی سے نہیں، سارے جہانوں میں سب کے سردار محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اسوے پر، اسوہ حسنہ پر، مبارک طریق پر وہ اپنی زندگی گزارے گا، تو یہاں بھی اسے سکھ، اطمینان، چین، راحت، عزت، برتری ضرور ملے گی. اگر یہاں کسی آزمائش میں وہ گھر گیا تو چند روزہ زندگی گزر جائے گی، اسے اس آزمائش پر بھی بے حساب اجر و ثواب دیا جائے گا. اسی لیے اہل حق، انہیں جب بھی کوئی مصیبت آئی، پریشانی آئی، انہوں نے اپنے مالک کا کوئی گلہ نہیں کیا، کوئی شکوہ نہیں کیا، کوئی شکایت نہیں کی، بلکہ بڑی خوشی سے، خندہ پیشانی سے اس مصیبت کو جھیلا، برداشت کیا. کیونکہ مصیبتیں سدا نہیں رہتی، بالآخر آسانیاں ہو جاتی ہیں. ابراہیم خلیل اللہ، سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم، صلوات اللہ وسلامہ ربی، ان کی زندگی ساری قربانیوں میں گزر گئی. ایک سے دوسری آزمائش بڑھی، دوسری سے تیسری بڑھی، تیسری سے چوتھی بڑھی، جس طرح انگلیوں کے ساتھ انگلیاں ہوتی ہیں اس طرح ان پہ آزمائشیں آئیں، پے در پے آزمائشیں آئیں. ایک مومن کو یہ جان لینا چاہیے کہ اتنی بڑی آزمائشوں سے، امتحانوں سے، ابتلاؤں سے گزرنے والے خلیل اللہ ان کو پھر ایک اعزاز سے نوازا گیا. ارشاد فرمایا، انی جاعلک للناس اماما، اے خلیل ہم نے تجھے سب لوگوں کا امام بنا دیا، پیشوا بنا دیا، جو بڑے ضمیر کے مالک ہوتے ہیں نا ان کی سوچ بھی اتنی ہی اعلیٰ ہوتی ہے. جب ان کو یہ فرمایا گیا کہ ہم نے آپ کو اس تمام لوگوں کا اور قیامت تک کے لیے ہم نے تمہیں امام بنا دیا، پیشوا بنا دیا، تو فوراً بولے، وَمِن ذُرِّيَّتِي، میری اولاد میں بھی اولاد کو ساتھ ساتھ رکھا. اولاد ایک بہترین کمائی ہوتی ہے بندے کی. اس دنیا میں سب سے زیادہ جو عقل کے بادشاہ ہوتے ہیں وہ اللہ کے نبی ہوتے ہیں، انبیاء ہوتے ہیں علیہ السلام. آپ ان کی سیرت کا مطالعہ کر لیں، کوئی نبی آپ کو اس طرح بھی ملیں گے
کہ وہ دعا کر رہے ہیں رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، اے میرے رب مجھے اکیلا نہ چھوڑنا، مجھے اولاد دینا، تو بہترین وارث ہے. کوئی رب ہبنی من لدنک ذریتا طیبا، اے میرے رب مجھے پاکیزہ اولاد عطا فرما. اور جناب خلیل اللہ دعا میں یہ کہہ رہے ہیں رب ہبنی من الصالحین، اے میرے رب مجھے صالح نیک بیٹا عطا فرما. اولاد بہترین کمائی ہے بندے کی، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں ایک مومن کا درجہ بلند کر دیا جاتا ہے جو فوت ہو گیا، جب اس کا درجہ بلند کیا جاتا ہے تو وہ پوچھتا ہے کہ اچانک سے میرا درجہ بلند کیوں ہو گیا، میں تو نیچے والے پورشن میں تھا، اوپر والے پورشن میں کیسے چلا گیا، میرے درجے بلند ہو رہے ہیں. تو اسے کہا جاتا ہے تیرے بچے نے تیرے لیے دعا کی ہے. ویسے لمحہ فکریہ ہے میرے لیے بھی اور آپ سب کے لیے بھی، کیا ہم نے، میں نے اور آپ نے اپنی اولاد کو اس اہل بنایا ہے کہ جب ہم یہاں سے فوت ہوں تو ہمارے بچے دعا کریں اور وہ ہمیں لگے اور پہنچے. اگر ہم نے کوشش کی ہے اللہ کے فضل سے تو یہ ہماری بہترین کمائی ہے. اگر ہم نے کوشش نہیں کی، بڑا خوش ہوتے ہیں میرا بچہ ڈپلوما کر رہا ہے جی، یہ ڈاکٹریٹ کر رہا ہے، یہ فلاں ڈگری حاصل کر رہا ہے. اللہ کے بندے ٹھیک ہے، یہ ضرورت ہے، ہم اس کے منکر بھی نہیں، کرائیں ضرور کرائیں، لیکن اس کی ڈگری کا اور اس کے ڈاکٹریٹ کا صرف مسلمان تو بنایا ہی نہیں، آپ کو کیا فائدہ پہنچے گا؟ کیا اس ڈگری سے آپ کی قبر ٹھنڈی ہوگی؟ بہت دیر پہلے میں اتفاق میں مجھے میں مختصر کرتا ہوں کیونکہ خطبہ ہے، لاہور ہی کا ایک گھر کا باپ کا اکلوتا بیٹا، کچھ سال پہلے کی بات ہے، وہ اس کے باپ نے پہلے یہاں اسے پڑھایا، امیر تھا، پلاٹ بیچ بیچ کے پڑھایا، بڑی اس پر محنت کی، پہلے یہاں اس کو ڈگریاں کرائیں، پھر وہ باہر چلا گیا اپنی تعلیم کے لیے، اعلیٰ تعلیم کسے کہتے ہیں، حالانکہ سب سے اعلیٰ تعلیم یہ ہے جو بندے کو اعلیٰ بنا دیتی ہے، قرآن اور حدیث سے بڑھ کر کوئی اعلیٰ تعلیم نہیں، باقی ساری تعلیمیں اس کے نیچے ہیں. تو پھر وہاں چلا گیا بیٹا، اس نے اس کو وہاں بھیج دیا، وہاں پھر باقاعدہ کمک بھیجتا رہا، پیسوں کی رقم کی، پلاٹ بیچ بیچ کے کمائی کر کر کے بچے کو پڑھاتا رہا، یہاں کتنے سال لگے، وہاں کتنے سال لگے. یہ تھوڑے سال پہلے کے بعد تار وہاں اس سے پہنچی کہ تیرا ابو فوت ہو گیا، وہ جو کمائی کرتا تھا، پلاٹ بیچ بیچ کے تجھ پر خرچ کرتا تھا، وہ فوت ہو گیا. اس کو آتے ہوئے کچھ دن لگ گئے، اب سسٹم اور ہے، کچھ سال پہلے اور ہوتا تھا. وہ پچھلوں نے لواحقین نے انتظار کر کر کے اس کے والد کو دفنا دیا، آ گیا وہ بھی پہنچ گیا، روتا بڑا تھا، چپ نہیں کرتا تھا،
आज भी रो रहा है, कल भी रो रहा है, परसों भी रो रहा है, रिश्तेदार चुप कराते हैं, दोस्त यार चुप कराते हैं, यार चुप कर, ये सबके साथ ही होता है, तेरे साथ कोई अनोखा मामला तो नहीं हुआ। वो कहने लगा मुझे भी पता है मेरे साथ अनोखा नहीं हुआ, सबके माँ बाप फौत होते हैं, बहन भाई फौत होते हैं, अजीज़ वकारब फौत होते हैं। एक दफ़ा जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए थे और आकर ये पैगाम दे के गए थे, ऐ मेरे प्यारे जितनी देर मर्जी जी लो, बिल आखिर यहां से जाना ही जाना है, कुछ करना है। तो कहते थे कि वो सारे कदम मुझे भी पता है, सब ने जाना है। तो फिर कहने, रोता क्यों है, चुप क्यों नहीं करता? कहते हैं रोता इसलिए हूं, चुप इसलिए नहीं कर रहा कि मेरे वालिद ने मुझ पर मेहनत बड़ी की है, लेकिन मुझे ये बात खा रही है और खाए जा रही है कि मुझे ये भी मालूम नहीं कि मैंने अपने वालिद के लिए दुआ किस तरह करनी। कहां गई वो आला तालीम? इसलिए कोशिश करके, अल्लाह ताला से दुआ करके खुद भी नेक बनिए और अपनी औलाद को भी नेक बनाइए। जो बंदा कोशिश करता है, दुआ करता है, ये हदीस शरीफ में मौजूद है, कायनात के सबसे सच्चे ने इरशाद फरमाया, मुसाफिर की दुआ अल्लाह रद्द नहीं फरमाते। और रोज़ेदार की दुआ भी अल्लाह रद्द नहीं फरमाते, ला शक का फी हिन्ना, उसकी कबूलियत में कोई शक नहीं होता। दावतुल मज़लूम, मज़लूम की दुआ भी अल्लाह रद्द नहीं फरमाते। और अज़्ज़ाकिरुल्लाह कसीरन, कसरत के साथ अल्लाह ताला का जिक्र करने वाले की दुआ भी रद्द नहीं होती। और वालिद की दुआ जो अपनी औलाद के हक में करता है वो भी रद्द नहीं होती। ला शक का फी हिन्ना, इन दुआओं में कोई शक नहीं होता, वो दुआएं कबूल होती हैं। अंबिया इस दुनिया में सबसे ज्यादा दना होते हैं, वो अल्लाह ताला से नेक औलाद मांगते हैं। रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन ग़ैर ज़ी ज़र्इन इंद बैतिकल मुहर्रम رَبَّنَا لِيُقِيمُوا الصَّلَاةَ فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ وَارْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ اے ہمارے رب، میں اپنے گھر والوں کو تیرے عزت والے گھر کے पास अपनी बीवी को और अपनी औलाद को बसाए चलाऊं, ताकि ये यहाँ रहकर तेरी इबादत में लगे रहें, तेरे सामने झुकते रहें, तेरी फरमा बरदारी करते रहें। दुआ में भी यही है, रब्बि जालनी मुकीम सलाती व मिन ज़ुर्रियती, ऐ मेरे रब मुझे नमाजी बना दे और मेरी औलाद को भी नमाजी बना दे। ये खासा है नबियों का कि नबी अपने लिए और अपनी औलाद के लिए, बंदा हैरान हो जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को, अपनी रूहानी औलाद को साथ साथ रखा, याद रखा, हर मौके पे याद रखा, किसी मौके पे भी उम्मत को नहीं बुलाया। चंद मिसालें मैं आपके सामने रखता हूं। रात के वक्त अल्लाह के पैगंबर ने दो नबियों का जिक्र पढ़ा कुरान करीम में, इब्राहिम का सलावातुल्लाह व सलामहु रब्बी का जिक्र खैर पढ़ा कि अल्लाह मेरी औलाद को बुतों की पूजा से बचाना। और ये दुआ का असर है, आज भी हजारों साल बीत गए हैं, सदियां नहीं, हजारों साल बीत गए हैं इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम को
सऊदीया में अब भी किसी पत्थर की पूजा नहीं होती, किसी कब्र की पूजा नहीं होती। गलतियां हैं, बड़ी गलतियां हैं। और वो जगह जितनी मुबारक जगह है वहाँ ये सारी चीज़ें गलत हैं। औरतों को मुलाजमतें मिल रही हैं, उनको हुकूमत में ओहदे मिल रहे हैं, पुलिस में, फौज में, दीगर, ये सब चीज़ें गलत हैं। लेकिन मेन चीज़ अब भी वहाँ मौजूद है कि किसी कब्र की, किसी बुत की पूजा अब भी नहीं होती। ये हकीकत में इब्राहिम खलीलुल्लाह की दुआ का नतीजा। वैसे कुर्बे क़यामत है, हर जगह फितने हैं। बंदा हिल जाता है, उसका दिल हिल जाता है। यार हम अपने घरों में आराम से बैठे हुए हैं, इज्जत से बैठे हुए हैं, कारोबार कर रहे हैं, मार्केटें खुली हुई हैं, दुकानें खुली हुई हैं, हर तरह खुशी खुशियां हैं, तो हमारे कश्मीरी भाई किस कदर जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं। वो बहनें, वो माएँ और वो मुसलमान बेहिस हो गए। हमारे दुनिया भर के मुसलमान हुक्मरान हिस्सी नहीं, टस से मस नहीं। एटम बम भी मौजूद हैं, अफवाज भी मौजूद हैं, आपस की लड़ाइयाँ ख़त्म नहीं हो रही। हर वक्त इत्तेहाद की ज़रूरत होती है, इत्तेहाद, यगानगत बड़ी अच्छी चीज़ है, रवादारी बड़ी अच्छी चीज़ है, इसकी हर वक्त ज़रूरत रहती है। लेकिन जितनी अब ज़रूरत है इस वक्त कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ फौजें लाकर खड़ी कर दी गई हैं, घर घर के आगे फौजी खड़ा कर दिया गया है, क्या करती होंगी वो बच्चियाँ, क्या करती होंगी वो बहनें। ऐ अल्लाह, ऐ हमारे रब, जुमे की ये मुबारक घड़ी है, तू मुसलमानों की मदद फरमा। या अल्लाह, तू उन बच्चियों की फरियाद सुन, जो जुल्म की चक्की में पिस रही हैं। ऐ मुसलमान, तुझे क्या हो गया, तेरी अपनी लड़ाइयाँ ख़त्म नहीं होती। खुद गर्जी की लड़ाइयाँ, सियासत की लड़ाइयाँ, ये सीरत इब्राहिम है। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यकीनन मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी, व महयाया और मेरी जिंदगी, मेरा जिंदा रहना, व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और मेरा मरना सब उसी के लिए है। हमारे अंदर की कुदूरत, अफसोस है मुसलमान तुझ पर, और तूने लोगों के दिल के गंद साफ करने थे, तेरा अपना, तेरी अपने दिल की गंदगी नहीं खत्म होती। तूने लोगों के कीने को दूर करना था, बुग्ज, इनाद, खुद गर्जी, लालच, तमा, इसने मुसलमानों को हलाक करके रख दिया है। खुद गर्जी कि हर तरह बस मेरा पेट भरना चाहिए, किसी का भरता नहीं, भरे मेरा भरना चाहिए। ये आम है, नमाजें भी पढ़े जा रहे हैं, रोजे भी रखे जा रहे हैं, हज भी किए जा रहे हैं, भाई के साथ भाई लड़ रहा है, बहन के साथ बहन लड़ रही है, औलाद अपने वालदैन के साथ लड़ रही है, हमसाया अपने हमसाये के साथ लड़ रहा है, सियासी लीडर पार्लियामेंट में लड़ रहे। क्या दिखाते हो दुनिया को? कहते मौलवी बड़े लड़ते हैं, तुम तो मौलवियों को भी काट गए हो। हर जगह लड़ाई, हर जगह लड़ाई, और अल्लाह के बंदों को ये लड़ने का वक्त है। यही सबब है हमारी पस्ती का,
اور ہمارا بیک پہ جانے کا اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا وَلَا تَنَعَزَوْا فَتَفْشَرُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاسْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ آپس میں الجھو نہیں، آپس میں اختلاف نہ کرو، جھگڑا نہ کرو، وَلَا تَنَازَوْا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، اگر تم آپس میں لڑتے رہے تو اللہ فرماتے ہیں تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہارا روب باقی نہیں رہے گا، صبر کرو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، برداشت ہے ہی نہیں، اگر لیڈر برداشت نہیں کریں گے تو قوم کیا برداشت کرے گی؟ قربانی برداشت کا نام ہے، یہ جذبہ کہ یار کوئی بات نہیں۔ کل میں کتاب پڑھ رہا تھا، انہوں نے ایک ہمسایہ نے دوسرے ہمسایہ کے ساتھ بڑی بدتمیزی کی، بوڑھا آدمی تھا، زندگی کی کئی بہاریں اس نے دیکھی ہوئی تھی، انڈیا کے عالم ہیں، انہوں نے یہ بات لکھی ہے، تو جب بچہ جب آیا نا اس کا جوان، اس نے کہا میں نے اس کی ایسی تیسی کر لی، یہ ہوتا کون ہے میرے باپ کو توہین کرنے والا، باپ سمجھدار تھا، اس نے کہا بیٹا اس نے تو اپنی زبان خراب کی ہے تو ہم کیوں خراب کریں، آپ بیٹا برداشت کرو، اس نے بڑوں والی بات کی، بڑوں کا ضمیر بڑا ہوتا ہے، زندگی کی کئی بہاریں انہوں نے دیکھی ہوتی ہیں، کئی تجربات گزرے ہوتے ہیں ان کے سامنے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ اس کا نتیجہ بلاخر کیا نکلے گا، ان کی نظر نتیجے پر ہوتی ہے، اپنی اولاد کو، یہ نہیں ہے کہ وہ لمبی چوڑی تقریر کرے، اپنے عمل سے اس نے ثابت کیا، یہ عمل ہی اصل میں تربیت ہے، بیٹا نہیں اس نے تو وہ تو بیوقوف تھے تو ہم بھی بیوقوف ہو جائیں، اس نے اپنی زبان خراب کی تو ہم بھی خراب کریں، بڑا اچھا انہوں نے، کہتے ہیں دو خانے ہوتے ہیں دماغ میں، ایک خانہ ہوتا ہے یاد کا اور ایک خانہ ہوتا ہے بھلا دینے کا، اس نے اپنے بچے کی یہ تربیت کی کہ تو اس اپنے واقعے کو بھول والے خانے میں ڈال دے، یاد والے خانے سے نکال کر بھول والے خانے میں ڈال دے، جب اس نے بھول والے خانے میں ڈالا تو چند دن ہی گزرے تھے، وہ ہمسایہ آیا، اس نے آ کر معافی مانگی کہ میں نے زیادتی کی، مجھے معاف کر دی، صبر کا پھل کڑوا ہوتا ہے لیکن نتیجہ اس کا میٹھا ہوتا ہے، اگر ساری قوم یہ رویہ اختیار کرے، بڑی جلدی میں ہوتے ہیں، جس طرح پتہ نہیں بعد میں وقت نہیں ملنا، ہر بندے ہی جلدی میں ہے، پوری قوم جلدی میں ہے، لیڈر جلدی میں ہے، کیا کرو گے جلدی کر کے، کہاں جاؤ گے، ملک چھوڑ دو گے، گھر چھوڑ دو گے، انبیاء کی سیرت بڑی مبارک سیرت ہوتی ہے، جن لوگوں نے قربانیاں دی، صحیح بخاری میں 31-24 نمبر حدیث، یوشع بن نون ایک پیغمبر گزرے صلوات اللہ و سلامہ ربی، عصر کے وقت کسی بستی پر جہاد کرنے کے لیے جا رہے تھے، پہلے انہوں نے اپنے ساتھیوں کو آواز کی، ایک کمال ڈائریکشن دی، ابتدائیہ دیا، جب جہاد پر جانا تھا بٹھایا اور گفتگو فرما رہے ہیں، یوشع بن نون صلوات اللہ و سلامہ ربی فرما رہے ہیں کہ سنو، نمبر ایک، جس کی شادی ہو گئی ہے، کہ سمجھو نکاح ہو گیا ہے، ابھی رخصتی نہیں ہوئی، وہ رخصتی کے انتظار میں ہے، تو وہ بھی میرے ساتھ نہ جائے، شریعت کیسی آسانی پیدا کرتی ہے، شریعت ہے ہی آسانی حقیقت میں، کہتے ہیں جس کا نکاح ہو گیا، رخصتی ابھی نہیں ہوئی، وہ رخصتی کے انتظار میں گھر بیٹھا ہوا ہے،
تو وہ ہمارے ساتھ نہ جائے، رخصت ہے اس کو. نمبر دو، جس نے جانور خریدے ہوئے ہیں اور اس کی گائے، بکریاں، اونٹنیاں وہ بچہ جننے والی ہیں، اس کو امید ہے کہ میرا کاروبار اچھا ہو جائے گا، میرا کام چل جائے گا، فرمایا وہ بھی انتظار کرے، وہ بھی ہمارے ساتھ نہ جائے. شریعت کیسی آسانیاں دیتی ہے. نمبر تین، جس شخص کی گھر کی دیواریں بن گئی ہیں، مکان بنا رہا ہے، رہائش بنا رہا ہے، ابھی چھت نہیں پڑی اس کی، تو وہ بھی ہمارے ساتھ نہ جائے، اپنی چھت کا بندوبست کرے، وہ بھی ہمارے ساتھ نہ جائے. باقی جو بچے وہ ہمارے ساتھ چلیں. لوگ نکلے چلے، جس بستی پر جہاد کے لیے جانا تھا ابھی اس کے باہر ہی تھے، تو اللہ کے پیغمبر نے حساب لگایا کہ شارحین حدیث سے لکھا، جمعے کا دن تھا تو پیغمبر چاہتے تھے جمعے کے دن کے اندر اندر ہی نا میں اس بستی پر فتح حاصل کر لوں. بستی کے باہر کھڑے ہو کر سورج سے مخاطب ہوتے ہیں خود ہی. اللہ کے بندے جب باتیں کرنے آتے ہیں تو کوئی حجر اسود سے باتیں شروع کر دیتے ہیں، کوئی سورج سے باتیں شروع کر دیتے ہیں. یہ ہوتا ہے تعلق باللہ، اللہ کے ساتھ بندے کا تعلق. جب من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو جاتا ہے سارا جہان اس کا ہو جاتا ہے. سورج سے مخاطب ہیں، انا کے مامورتن و انا مامورن. سورج سے مخاطب ہو کہتے ہیں اے سورج سن، تو بھی اس کے حکم پہ چلتا ہے تو میں بھی اس کے حکم پر ہی چلاؤں. تیرا اور میرا نظریہ ایک ہے، تیری اور میری دعوت ایک ہے، تیری اور میری ڈگر ایک ہے، ہم ایک ڈگر پہ چل رہے ہیں، ایک سمت پہ چل رہے ہیں. انک مامورتن وانا مامورن، تو بھی اس کی فرما بداری میں چلتا ہے، اپنی مرضی سے نہیں چلتا، اور میں بھی تو اس کی مرضی پر ہی چلا ہوں نا. رک جا، اللہم احسب ہا علینا. پھر دعا کرتے ہیں اے اللہ اس سورج کو روک دے تاکہ میں اپنا کام کر لوں، جب کام کر لوں تو پھر سورج کو بھی چلا دینا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی، اللہ نے سورج کو روک دیا. اور تیری شان کیا ہے، سورج تیرا کہنا مانے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دریائے دجلہ سے مخاطب ہو کر کہا تھا، اے دریا تو اگر اپنی مرضی سے چلتا ہے تو چل، اگر اللہ کی مرضی سے چلتا ہے تو پھر روک جا. اللہ نے اسے روک دیا تھا. ہمارے کہنے پہ، یا ایھا السباع والکلاب نحن اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تاریخ کا یہ جھومر ہے، افریقہ کے جنگل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جنگل کے کنارے پر کھڑے ہیں، شام پڑ رہی ہے، رات وہاں بسیرا کرنا ہے، آگے جا نہیں سکتے. ایک صحابی جنگل کے کنارے پر کھڑا ہو کے فرماتے ہیں، اعلان کرتے ہیں، سنیے اعلان، یا ایھا السباع والکلاب نحن اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور جنگل کے درندو آج یہاں محمد کے غلاموں نے بسیرا کرنا ہے، تم کہیں اور چلے جاؤ. ہمارے میں کہا کرتا ہوں مالک کی توفیق سے، اور ہمارے کہنے سے تو کوئی کرایہ کا مکان خالی نہیں کرتا. یہ جنگل کے شیر اور درندے اور چیتے یہ حکم سنتے ہی اپنے بچے اٹھائے ہوئے جنگل سے دوسری طرف جا رہے ہیں کہ اللہ کے رسول کے یہاں صحابی آ گئے، انہوں نے رہنا تو ہم چلے جاتے، انہوں نے جنگل چھوڑ دیا. اور تیری مسلمان عظمت بڑی ہے، تو اپنی عظمت کھو چکا ہے لڑائیوں میں، جھگڑوں میں، افرت تفری میں، اور حسد اور بغض، شرک اور بدعت اور کینے کی دلدل میں پھنس کے تو اپنی عظمت کھو چکا ہے. اپنی عظمت کو جان اور پہچان. خیر، اللہ کے پیغمبر نے جب کامیابی حاصل کر لی
تو مال غنیمت جمع کیا، مال غنیمت اس امت کے لیے حلال ہے جو کافروں سے جنگ میں وہ لے لیا جاتا ہے، پکڑ لیا جاتا ہے، پہلے یہ حلال نہیں تھا۔ تو مال غنیمت جمع ہو گیا، آگ آتی تھی آسمان سے اور اس کو کھا جاتی تھی اور سمجھا جاتا تھا کہ یہ قبول ہو گیا، یہ معاملہ اللہ نے قبول کر لیا ہے۔ تو آگ کوئی بھی نہیں آئی، آگ نے کھایا نہیں۔ اللہ کے پیغمبر یوشع بن نون نے کہا، سارے قبیلے اکٹھے کیے، آؤ ادھر میرے ہاتھ پہ بیعت کرو۔ بیعت کر رہے تھے سارے، ایک قبیلے والے کا ہاتھ اللہ کے پیغمبر کے ہاتھ کے ساتھ چپک گیا، جڑ گیا۔ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا، تمہارے قبیلے میں سے کسی نے چوری کی ہے، مال غنیمت چرایا ہے۔ اچھا، پھر وہ قبیلے کا ہر فرد آیا، وہ بیعت کرتے تھے، دو تین آدمیوں کے ہاتھ یوشع بن نون صلوات اللہ وسلامہ ربی کے ہاتھ کے ساتھ چپک گئے، جڑ گئے، پتہ چل گیا کہ انہوں نے چوری کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے بڑی آسانیاں پیدا کی ہیں، اللہ نے پردے رکھے۔ تو پردے کا مطلب یہ نہیں ہے بندہ گناہ پر جڑی ہو جائے، پردے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے رب کا احسان جانتے ہوئے آئندہ خود محتاط ہو جائے، گناہ سے بچ جائے، پرہیز کرے کہ میرے رب نے میری پردہ داری کی ہے۔ وہ ہاتھ چپک گیا تو اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ تم نے چوری کی ہے، بتایا۔ انہوں نے کہا جی ہاں ہم نے چوری کی ہے، گائے کے سر کے برابر سونا تھا، وہ ہم نے چوری کیا ہے۔ فرمایا لا کے رکھو مال غنیمت میں۔ جب رکھا تو پھر آگ آئی تو اس کو اس نے جلا ڈالا۔ دیکھ قربانی کا معاملہ بھی یہی تھا، پہلے حابیل اور قبیل کی قربانی کا یہی ہے کہ دونوں نے قربانی کی، آگ آئی، ایک کی قربانی آگ نے کھائی، دوسرے کی قربانی نہیں کھائی۔ تو اس نے کہا کہ تیری قربانی قبول ہو گئی ہے، میری قربانی قبول کیوں نہیں ہوئی، میں تجھے مار دوں گا۔ تو دوسرے بھائی نے جو الفاظ کہے وہ یہی تھے، انما یتقبل اللہ من المتقین۔ اصل بات یہ ہے اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کی قربانی قبول کرتے ہیں، جو دل کے تقوی والے ہیں، جن کا دل کھرا ہے۔ اور دل کھرے کو آپ نہ جانے میں نہ جانوں، تو وہ تو جانتا ہے جس نے دل بھڑکایا ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ بندہ اندر سے کھرا ہے کہ کھوٹا ہے، وہ سب کو جانتا ہے۔ اس لیے دعا بھی کرنی، اللہم اہد قلبی، ایک تہجد کی لمبی دعا میں اللہ کے رسول سمجھے یہ مبارک سا چھوٹا سا جمع، اللہم اہد قلبی، اے اللہ میرے دل کو ہدایت دے دے۔ حالا پیغمبر تو پیغمبر سے بڑھ کر ہدایت یافتہ کون ہوتا ہے؟ یہ ہدایت ہے اس پوری امت کے لیے کہ اپنے دل پاک کرو، اور نہیں کرو گے تو کسی کا کیا نقصان کرو گے؟ اللہ تعالیٰ نے سارا جہان مسخر کر دیا، تابع دار کر دیا، انسان کے مسخر کر دیا، تابع دار کر دیا۔ تفسیر تذکیر الاخوان والے نے ایک بات بڑی اچھی لکھی ہے، کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اونٹ ذبح کرو، اللہ نے فرمایا گائے ذبح کرو، اللہ تعالیٰ نے فرمایا بکرے ذبح کرو، چھترے ذبح کرو، مینڈے ذبح کرو۔ اگر اللہ پاک یہ کہہ دیتے شیر ذبح کرو، چیتے ذبح کرو، تو وہ بجائے اس کے کہ ہم ان کی قربانی کرتے وہ ہماری قربانی کر دیتے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ مسخر جانور، تابع دار جانور، ان کا فرمایا ان کی قربانی کرو، نکیل ڈالی ہوئی ہے اور بچہ اونٹ کو پکڑے لے جا رہا ہے۔ کبھی میں نے اور آپ نے غور نہیں کیا کہ وہ جھکا ہوا جا رہا ہے، زبان حال سے کہہ رہا ہوتا ہے، او انسان میں اتنی طاقت والا ہوں، اللہ نے مجھے تیرا تابع کیا، تو اس کا تابع کیوں نہیں ہوتا؟ وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ
كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. مالک نے فرمایا میں اتنے اتنے موٹے فربا جانور میں نے تمہارے تابعدار کر دیے, اور میں نے مسخر کر دیا ان کو تمہارے لیے تاکہ تم اپنے رب کا نام ان پر لو, ہم نے ان کو تمہارے قبضے میں دے دیا. اتنے اتنے طاقتور جانور, تو ان کو فرمایا کھڑے ہوں جب اون تو ان کو ذبح کر ڈالو. یہ نہر کرنا یہی سے صحیح سنت ہے, اون کو لٹا کے کرنا یہ سنت نہیں ہے. اس کا بایاں پاؤں باندھ کے کھینچنا اور پھر اس کو نہر کرنا یہ سنت. تو اللہ تعالیٰ نے یہ جانور جو پیدا کیے فرما بردار. اچھا ایک اس میں وقت ہو رہا ہے, میں بالکل اپنی بات کو مختصر کرتا ہوں. قربانی لینے والے آنکھیں چیک کرتے ہیں, کرنی چاہیے, مسئلہ ہے. کان چیک کرنے چاہیے, مسئلہ ہے, ضرور کرنے چاہیے. لیکن میں دعوت فکر دے رہا ہوں اپنے آپ کو بھی اور آپ کو بھی, کیا ہم نے کبھی اپنی آنکھیں بھی چیک کیں کہ میری آنکھوں میں شرم و حیا کا نور ہے کہ نہیں ہے, حیا ہے کہ نہیں ہے؟ اگر ہے تو اپنے رب کا شکر ادا کرو. اگر آنکھوں میں حیا نہیں, اللہ کی حرام کردہ چیزیں دیکھ کر آنکھیں بند نہیں ہوتی تو کیا آنکھیں؟ وہ آنکھیں وہ ہیں جو اپنے رب کی حرام کردہ چیز کو دیکھیں اور فوراً بند ہو جائیں. فرشتے اس وقت آشش کرتے ہوں گے یہ کیسا انسان ہے, اللہ نے اسے آنکھیں دی, دیکھنے کی صلاحیت دی, اٹھانے کی صلاحیت دی, دیکھنے کی دی. لیکن جب اللہ کی حرام کردہ چیزیں آتی ہیں یہ آنکھیں بند کر لیتا ہے. یہ کیسا کمال کا آدمی ہے! کیا میں نے اور آپ نے کبھی, اور جانوروں کے کان چیک کرنے والے بھائی, کیا کبھی میں نے اور آپ نے اپنے کان بھی چیک کیے کہ ان کانوں کے راستے اندر گانے جا رہے ہیں یا اندر قرآن جا رہا ہے؟ بس میں دعوت فکر دیتا ہوں, اللہ تعالیٰ میری اور آپ سب کی زندگیوں کو بابرکت کرے. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. یہ نامی ذی الحجہ کا روزہ, یہ بعض لوگ بلکہ بہت سارے لوگ شک میں پڑے رہتے ہیں, یہ جی وہی جب وہاں سعودیہ میں عرفہ ہوتا ہے تو ہمارا عرفہ بھی اسی دن ہی ہوتا ہے. یہ خام خائی شک میں اپنے آپ کو ڈالنے والی بات ہوتی ہے. پھر تو ہمیں ان کے ساتھ عید بھی کرنی چاہیے. یہ بعض لوگوں کو خام خائی شک ہوتا رہتا ہے, یہ شک سے نکلنا چاہیے. ہمیشہ شک میں رہ کر عبادت نہیں کرنی چاہیے, یقینی طور پر عبادت کرنی چاہیے. تو ہمارا یہ نامی عید سے ایک دن پہلے یعنی اتوار کو یہ ہمارا عرفہ بنے گا. تو نام ذی الحجہ کا روزہ رکھنا, اگر اس میں کوئی بات ہوتی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرور وضاحت ہو جاتی, اس لیے کہ آپ صرف سعودیہ کے نبی, آپ تو پوری دنیا کے نبی. اس لیے خام خواہ اپنے آپ کو شک میں ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ نامی ذی الحجہ کا روزہ آپ رکھیں. یکفر السنۃ الماضیۃ الباقیہ, اس روزے کی برکت سے ایک سال کے پچھلے اور ایک سال کے اگلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. یہ بہت بڑا اجر ہے اس میں روزہ رکھنے کا. اچھا یہ مسئلہ علماء نے اس پر بڑی سیر حاصل بحث گفتگو کی ہے کہ یہ تو سمجھ آتی ہے کہ پچھلے سال کے گناہ معاف ہو گئے, اگلے کے یہ کیسے پتہ چل گیا کہ اگلے کے بھی معاف ہو گئے؟ تو اس کا جواب بڑا خوبصورت انہوں نے, اللہ تعالیٰ فہم دیتے ہیں نا دین کا, جس کو اس کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے دل اس کا روشن کر دیتے ہیں. تو اس کا جواب بڑا خوبصورت لکھا کہ اگلا سال پچھلے سال کے تو گناہ اس روزے کی برکت سے بخش دیے گئے, اس روزے کی برکت جاری رہتی ہے, اگلے سال اسے گناہوں کی توفیق نہیں ملتی, نیکی کی توفیق ملتی ہے. اس روزے کی برکت کی وجہ سے نیکی کی توفیق ملتی ہے, خیر کی توفیق ملتی ہے, خیر کے بہت سے دروازے کھل جاتے ہیں اس کے لیے. اس لیے ہر بھائی اور ہر بہن اہتمام کرے, بھاگے نہ رہنا پیچھے, قربانیوں کے پیچھے بھاگے نہ رہنا, پہ اصل چیز کو بھول ہی جانا. کریں
اور ایک بات یہ ہمارے معاشرے میں بڑی غلط روش چل نکلی ہے، موویاں بنائیں گے، موویاں دکھائیں گے، یہ میں نے بکرا خریدا ہے، یہ میں نے اونٹ خریدا ہے، دیکھو میرا اونٹ کتنا خوبصورت ہے. اسلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تصویر کشی پہ، یہ بہت بڑا فتنہ ہے نا، اس فتنے سے، ایک فضول کام سے اللہ کے رسول صدیوں پہلے روک گئے ہیں. اس لیے تو خواہ مخواہ اس چکر میں رہنا، مووی بنا رہے ہیں جو وہ عید مبارک لکھا ہوا ہے چھترے پر، اپنا عمل، کوئی عمل، قربانی بھی اور باقی سارے عمل بھی نیک عمل کریں اور کرنے کے بعد اس کو سنبھالیں. کون سا آپ کو تاجر ایسا نہیں ملے گا بڑی محنت سے کمائی کرتا ہے اور پیسے اپنے اجاڑ رہا ہے، وہ کیا تاجر ہے؟ تو آخرت کے تاجر کو یہ چاہیے کہ نیکیاں کرے اور اپنی نیکیاں سنبھال کے پھر اپنے رب کے سامنے تنہائی میں ہاتھ جوڑ کے کہے مولا میں نے کی تو میں نہیں سنبھال سکتا، میرے رب تو اسے سنبھال، اس کو بڑھاتے رہنا. نیکی کریں، نیکی کرنا اور پھر اس کو سنبھالنا. صحابہ کرام اسی لیے عزت پائی، برتری پائی، وہ نیکی کر کے ڈرتے تھے، ہم گناہ کر کے بھی نہیں ڈرتے. اللہ ہماری زندگیاں بابرکت کر دے. ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ و